أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز السامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج ہم جس ٹاپک پہ آپ سے بات کریں گے وہ ہے مردانہ کمزوری تو اس نسخہ آپ سے بیان کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیو جو ہے وہ آپ دوستوں تک پہنچ سکے تو سب سے پہلے میں مردانہ کمزوری کے حوالے سے آپ کو کچھ علامات بتاؤں گا وہ علامات اگر آپ میں موجود ہیں تو وہ مردانہ کمزوری ہے تو اس میں سب سے پہلے یہ ہے کہ شہوت مکمل طور پر نہیں آتی بندہ جو ہے وہ اپنے آپ کو کمزور محسوس کرتا ہے اس کا نفس جو ہے وہ پوری طرح طاقتور نہیں ہوتا کہ شہوت پر قادر ہو سکے اور وہ عورت کے پاس کے قریب جا کر بھی بندہ جو ہے وہ ذہنی ٹینشن میں ہوتا ہے اور وہ اپنا کام صحیح طرح انجام نہیں دے سکتا تو ڈھیلا پن بھی ہوتا ہے تو اس حوالے سے پرہیز بھی میں آپ دوستوں کے سامنے بیان کروں گا کہ پرہیز کے حوالے سے یہ ہے کہ فوش لٹریچر جو ہے اس کا مطالعہ نہ کیا جائے اس سے بچا جائے گندی محافل سے بچا جائے پھر یہ ہے کہ ویڈیو کے اوپر کوئی موبائل کے اوپر کوئی گندی ویڈیوز وغیرہ جو ہے اس سے بھی پرہیز ہو نماز قائم کی جائے اور قرآن پاک کا مطالعہ اور پھر اپنی سوچ اور فکر کو مثبت رکھا جائے تو اس سے انشاءاللہ بہتر رزلٹ جو ہے نا وہ سامنے آئے گا اب ہم علاج کی طرف آتے ہیں تو اس کے علاج کے حوالے سے سب سے پہلے یہ ہے کہ نسخہ بیان کرنے سے پہلے میں آپ بھائیوں سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ لوگ ذرا اپنے جسم کی صفائی کا بھی خیال رکھیں جسم پہ جو بال ہوتے ہیں خاص جگہوں پہ ان بالوں کو بھی منڈوا کر رکھیں صاف رکھیں تو پھر جو ہے وہ اس کا علاج ادویات سے زیادہ اچھے طریقے سے ممکن ہے تو یہ ہمارا نسخہ جو ہے یہ پانچ اجزاء پہ مشتمل ہے جو میں آپ بھائیوں کے سامنے بیان کر رہا ہوں تو یہ نسخہ جو ہے سب سے پہلے تخم ہرمل ہے یہ آپ نے 15 گرام لینا ہے اسی طرح جلوتری ہے یہ بھی 15 گرام آپ نے لینی ہے جوز بوا ہے یہ بھی 15 گرام اور لونگ یہ بھی 15 گرام لینے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آخری جز جو ہے وہ تل سیاہ ہے 20 گرام ان ساری ادویات کو آپ نے باریک کر کے تو اس طرح کرنا ہے کہ شہد کے اندر مکس کر لینا ہے شہد کے اندر مکس کر کے اتنا شہد ڈالنا ہے جس سے یہ معجون کی شکل میں ہو جائے یہ معجون بنا کے ان چیزوں کو باریک کر کے معجون بنا کے تو اس کا 5 گرام یعنی آدھا چمچ جو ہے صبح اور آدھا چمچ شام نیم گرم دودھ کے کپ کے ساتھ آپ نے استعمال کرنا ہے اس سے انشاءاللہ آپ کی مردانہ کمزوری چند دنوں میں ہی انشاءاللہ دور ہو جائے گی اور ایک یا دو خوراکیں استعمال کر کے ہی آپ اپنے آپ کو بہت بہتر محسوس کریں گے انشاءاللہ اس لیے میری گزارش ہے کہ آپ بھائی ہمارا یہ نسخہ استعمال کریں اور اگر آپ تیار نہ کر سکیں تو پھر ہمارے پاس یہ ادویات موجود ہوتی ہیں اگر کسی بھائی کو ضرورت ہو تو ہم سے کانٹیکٹ کر سکتا ہے ہمارا رابطہ نمبر جو ہے وہ آپ لکھ لیں 0306 0306 7040 915 یہ میرا کانٹیکٹ نمبر ہے تو جن بھائیوں سے گزارش جو بھائی یہ استعمال کرنا چاہیں تیار نہ کر سکیں وہ ہم سے کانٹیکٹ کر لیں اللہ تعالیٰ آپ کو حامی و ناصر ہو آئندہ انشاءاللہ ہم اپنا چینل میں آپ کو جریان کے حوالے سے مزید معلومات بھی دیں گے اور اس کا ایک اچھا نسخہ بھی بیان کریں گے السلام علیکم